أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم روزانہ ہزار مرتبہ یا حیو یا قیوم پڑھیں پورے ماہ میں تین روزے روزانہ آدھا گھنٹہ درود شریف روزانہ دو رکعت نفل دو نفل اس طرح پڑھیں کہ الحمد شریف کے بعد قل ہو اللہ احد 21 مرتبہ نماز سے فارغ ہونے کے بعد 10 مرتبہ درود پاک پڑھیں اور پھر دعا کریں تو اللہ تعالیٰ اس کی دعا قبول فرمائے گا اور جب دوسروں کے دل مردہ ہو جائیں گے تو اس کا دل زندہ رکھے گا ناظرین اگر آج کی ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں